بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وآل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين حضرات آپ دیکھ رہے ہیں سائنڈ لیس 72 دہلی چینل پر آج ہم پھر لے کر حاضر ہو گئے ہیں دین اور ہندوستان یہ ہماری سیریز کا آخری ویڈیو ہے جسے آپ ضرور ملاحظہ فرمائیں اور اس کے بعد ہم فوراً دین اور ہندوستان کے بعد اسلام اور ہندوستان اس کے فوراً بعد امام حسین علیہ السلام اور ہندوستان اس میں آپ کو بہت ساری معلومات ملیں گی مگر آپ شرط ہے کہ دیکھتے رہیے ہمارے سیٹرڈے 72 ریلیجن کو آج ہم جس شخصیت کو لے کر حاضر ہیں اسے سارا زمانہ حضرت عیسیٰ کے نام سے جانتا ہے اور ایک پوری کمیونٹی عیسائی کمیونٹی جو انہیں خدا کا بیٹا کہتی ہے مگر اسے قرآن نے کلمۃ اللہ کہا روح اللہ کہا اور یہ کہا وہ آج بھی چرخ چہاروں پر آرام فرما رہے ہیں اور انتظار میں ہیں کہ کب ابن زہرا ظہور فرمائے اور میں ان کے پیچھے نماز واجب ادا کروں ان کی اقتدا میں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جن کا لقب مسیح ہے, اصل میں لفظیں کبھی کبھی کچھ ہوتی ہیں اور معنی اس کے کچھ ہو جاتے ہیں, آج مسیحا کے معنی ہوتے ہیں ڈاکٹر کے, طبیب کے, حکیم کے, مگر اصل میں لفظ مسیح کے معنی ہیں سیاحت کرنے والا, چلنے والا, مسلسل سفر کرنے والا, اسے مسیح کہا جاتا ہے. اور حضرت عیسیٰ کے لیے مشہور ہے کہ انہوں نے کوئی گھر نہیں بنایا بلکہ وہ اس دھرتی پر پیغام امن دینے کے لیے مسلسل چلتے رہے, چاروں طرف اس دھرتی کے کونوں کونوں پہ چلتے رہے اور اسی بنیاد پر ان کو مسیح کہا گیا. اور عرب کی سرزمی سے فلسطین سے ہوتے ہوئے وہ ہند کی سرزمی کشمیر تشریف لائے اور کشمیر میں جو آج سٹی ہے پہلگام, اس جگہ پر انہوں نے 6 برس تک قیام کیا. پہل کہتے ہیں گڑیے کو اور گام ان کشمیری زبان میں گام کہتے ہیں, گاؤں کو, قصبے کو, شہر ہے. پہلگام میں وہ رہے اور وہاں پر انہوں نے ہندوستانی برہمن واد کے خلاف بہت زیادہ مورچہ سنبھالا اور وہاں کے شودر کو, وہاں کے بنیے کو, وہاں کے چھتریوں کو انہوں نے پیغام دیا کہ انسان کو اللہ نے اشرف مخلوق قرار دیا ہے اور یہ سب کے سب آدم کی اولاد ہیں, جب ایک باپ کی اولاد ہیں تو سب کے سب برابر ہیں. جو پیغام اسلام کا ہے, دین کا ہے, نبی کا ہے, ولی کا ہے, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض, نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز. انہوں نے شودر کو گلے سے لگایا اور جگن ناتھ مندر جو مشہور ہے تاریخوں میں ملتا ہے کہ اس جگہ پہ بھی انہوں نے قیام کیا, مگر جب پروہتوں کو معلوم ہوا کہ یہ ہمارے سسٹم میں دخل دے رہے ہیں تو وہ وہاں سے لوٹ گئے اور وہاں سے وہ نیپال کے راستے تبت ہوتے ہوئے واپس فلسطین تشریف لے گئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ہندوستان کی دھرتی کا تعلق تمام تر کسی نہ کسی نبی سے جڑا ہوا ہے اور ہم بہت تلاش اور بہت جستجو میں ہے. انشاءاللہ جیسے جیسے ہمیں نئی تلاش اور نئی جستجو ملتی رہے گی ہم آپ کی خدمت میں اس ہند کی دھرتی سے نبیوں کا تعلق, اس دین کی دھرتی سے اسلام کا تعلق, اس دین کی دھرتی سے امام حسین کا تعلق کیا ہے وہ ہم پیش کرتے رہیں گے. آج حضرات ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آپ کی خدمت میں عرض کر چکے ہیں. حضرت عیسیٰ جو مریم کے بیٹے تھے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے آپ معصومہ مریم کے فرزند ہیں, چونکہ معصوم یا معصومہ سے جو بچہ ہوگا اس کو موت نہیں آتی ہے, اسے زندگی ملتی ہے. اور اسی بنیاد پر حضرت عیسیٰ کو روح اللہ کہا گیا, یعنی اللہ کی روح, اور اللہ کی روح کو موت نہیں آتی ہے. اسی بنیاد پر آج بھی وہ چرخ چہاروں پر منتظر ہیں امام عصر و زمان کے لیے. تو حضرات دیکھتے رہیے سائنڈ لیس 72 دہلی چینل کو. آج بس اتنا ہی, خدا حافظ, فی امان اللہ.
मौला।